بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا, آپ اس پر عمل کریں, انشاءاللہ رزق اتنا آئے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے. عمل سننے سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رزق دروازے توڑ کر آئے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت تین باتوں کا اہتمام کرے گا رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا. پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہے, خواہ سامنے کوئی موجود ہو یا نہ ہو. اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد کہے. پھر سن لیں, جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت تین باتوں کا اہتمام کرے رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہے, خواہ سامنے کوئی موجود ہو یا نہ ہو. اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے اور اس کے بعد پھر مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے, صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم. اب یہ تینوں عمل آپ کریں انشاءاللہ, اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق انشاءاللہ آپ کا رزق بڑھ جائے گا اور اس قدر بڑھے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے. اب آپ دوستوں کا کام بنتا ہے کہ اس ویڈیو کو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان دوستوں تک پہنچے جن کے پاس ابھی تک یہ حدیث نہیں پہنچ سکی. میں اپنے تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ میری ویڈیو کو شیئر بھی کرتے ہیں اور چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.